नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रही हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम मौलाना साहब। शुक्रिया। और नाज़रीन आप सबका भी खैर मक़दम है। आपको यकीनी तौर पर इंतज़ार होगा आज के मौज़ू का। बहुत खूबसूरत मौज़ू मुंतखब किया है, बिलकता बचपन और सिसकता बुढ़ापा। इसके एक हिस्से को इंशाअल्लाह आज हम मौज़ू गुफ्तगू बनाएंगे और दूसरे हिस्से को कल के लिए उठा रखते हैं। आज जो पहला हिस्सा है बिलकता बचपन, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन कहते हैं कि ज़िंदगी के अखबार में सबसे खूबसूरत सफ़ा बच्चों का होता है, ज़िंदगी की किताब में सबसे खूबसूरत बाब बचपन होता है। हमारे ज़माने में बचपन का जो दौर था ये कुछ तवील हुआ करता था। 5 साल तक कह सकते हैं कि ये फ़रागत और फ़ारिगुल बाली का ज़माना होता था। न खाने की फ़िक्र, न पीने की फ़िक्र, न कमाने बचाने की फ़िक्र। बस हर वक्त ये महसूस होता था कि हमें आज़ादी है, जो चाहें करें, जिस तरह चाहें जी लें। लेकिन आज बदलते दौर के साथ जहाँ कुछ और तब्दीलियाँ भी ज़िंदगी में आई हैं, वहीं हम देखते हैं कि बच्चों का जो ये बेफ़िक्री का ज़माना था, बचपन का ज़माना था, ये सुकड़ता गया। आज बचपन 2.5 साल तक हमें लगता है कि महदूद हो चुका है। अगर माँ और बाप दोनों मुलाजमत पेशा हैं तो हम देखते हैं कि बच्चों को डे केयर में डाल दिया जाता है। 3 साल की उम्र में बच्चे को प्ले स्कूल डाल दिया जाता है, जबकि ये वो ज़माना है, बच्चे की 5 साल तक की उम्र का ये वो दौर होता है जब बच्चा तेज़ी से चीज़ें सीखता है, समझता है, जानने की कोशिश करता है और इसमें माँ और बच्चे का जो ताल्लुक़ है ये बेहद मजबूत होता जाता है। लेकिन आज ये ताल्लुक़ कमज़ोर हो रहा है और उसकी बुनियादी वजह यही है कि छोटे से बच्चे को, रोते धोते बच्चे को, कभी भी कोई बच्चा खुशी से 2.5 साल की उम्र में प्ले स्कूल में या डे केयर में नहीं जाना चाहता, माँ को नहीं छोड़ना चाहता, लेकिन मजबूरी की हालत में वो बच्चा डे केयर चला जाता है, ये कहते हुए कि बस्ता मेरा भारी है, कितनी बड़ी लाचारी है। अब छोटे से बच्चे को 3 साल की उम्र में प्ले स्कूल में डाल दिया जाता है ये कहने के लिए कि ये वहाँ जाकर सीखेगा। जो एक माँ 3-4 बच्चों को नहीं पाल सकती है, देख सकती है, वो प्ले स्कूल में 20-30 बच्चों को एक इकलौती टीचर कैसे संभालती होगी। मौलाना साहब इसका तसव्वुर आप भी कर सकते हैं। तो वाकई ये बच्चे के लिए कितनी बड़ी लाचारी है। माँ से दूरी, घर से दूरी, एक अजनबी माहौल में जाकर खुद को एडजस्ट करना। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। आपने तो कहा ही है, बच्चे की मजबूरी है, लाचारी है, लेकिन सही बात यह है कि माँ बाप ने भी खुद अपने आप को लाचार और मजबूर कर लिया है। बेशक, उनकी भी मजबूरी है कि उनको सर्विस करनी है जी। और मेयार ज़िंदगी अपने ख़ानदान और अपने माँ बाप और अपने हैसियत को देख कर नहीं, पड़ोसी, आसपास के लोग, अपने ऑफिस का जो बॉय ऑफिसर है, उसको देखकर हमने अपनी ज़िंदगी का एक टारगेट बनाया है, एक हदफ बनाया है। उसके नतीजे में हमें बहुत ज़्यादा कमाना है। बहुत ज़्यादा कमाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम देना है। बहुत ज़्यादा टाइम देने के लिए सुबह से लेकर जितना हो सके जल्दी से जल्दी जाएंगे। यहाँ आसपास को कोई ऑफिस नहीं मिल रहा है, बहुत दूर जाएंगे, लंबा सफ़र करेंगे, शौहर भी लगा हुआ है, बीवी भी लगी हुई है, बच्चों को कौन संभाले। तो अगर हो सके तो 1.5 साल की उम्र में ही वो कहीं ना कहीं डालने की कोशिश करें। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो बच्चों को अपने पास से माँ एक तरह से, माफ़ कीजिएगा, धक्का देने की कोशिश करती है कि जल्दी से मेरे पास से दफ़ा हो। ये वो बच्चा जो माँ के आवाज़ तक को सुनने के लिए मुंतज़िर है। हम जो कहते हैं मादरी ज़ुबान, मादरी ज़ुबान क्या, वो जो भी ज़ुबान सीख रहा है उसी वक्त में माँ से उसे अलग कर दिया गया। इसलिए हमारी ज़ुबान जो है, आप महसूस करेंगी, हमारे उदबा और शुअरा जो हैं वो इस बात से परेशान है कि एक आदमी दिल्ली में रहता है लेकिन जने किस किस ज़ुबान के असरात हैं उसके ऊपर, इसलिए कि वो माँ की ज़ुबान ही नहीं मिल रही उसको। हम अगर आते हैं मौलाना साहब शरई हैसियत को देखते हैं, माँ और बच्चे का जो एक ताल्लुक़ है और माँ का जो परवरिश की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने माँ पे आयद की है। सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी माँ पर अगर है तो वो बच्चे की अच्छी तरबियत है। 7 साल तक तो नमाज भी फ़र्ज नहीं है, सिर्फ बच्चे को प्यार के साथ अपने पास रखे, अपने करीब रखे, अपनी आदत, अपनी खुसूसियात, अपनी नेकियां, अपनी खूबियां, ये तमाम चीज़ें बच्चे के अंदर मुंतकिल करें, रासिख करें, पेवस्त करें। तो ये क्यों हम दीन से क्यों दूर हो रहे हैं, इस फरीज़े को क्यों भूल रहे हैं? देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है कि हम ये तय करें कि हमारा हदफ क्या है, हमारा निशाना क्या है, हमारा टारगेट क्या है, क्या बनना है हमें और अपने ख़ानदान को क्या बनाना है। सबसे पहली चीज़ यही हदफ हम भूले हुए हैं, हमें करना क्या है।
ہمیں بچے کو ایک شریف انسان، ایک صحیح مومن یہ بنانا ہے، یہ کماؤ پوت اور حیوان کاسب بنانا ہے۔ کاسب کا مطلب کمانے والا حیوان۔ تو ہم اپنے بچوں کو یہ چاہتے ہیں کہ ایک زیادہ سے زیادہ کمانے والا بچہ بنانا ہے اس کو، تاکہ وہ دولت کے انبار لگا دے۔ اور گویا ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ دولت کا ڈھیر جتنا بڑا جس کے پاس ہے اتنی بڑا وہ آدمی ہے، حالانکہ یہ بنیادی طور پر غلط ہے۔ ابھی حال میں جو خبریں ہم دیکھ رہے ہیں، دولت کو جمع کرنے کا شوق جو تھا وہ آدمی کو کہاں لے گیا، دنیا کے لیے بھی عذاب بن گیا اور اپنے لیے بھی عذاب بن گیا۔ بالکل مولانا صاحب، ہمارے نزدیک بڑی مثالیں موجود ہیں۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام کی مثال ہمارے پاس ہے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہمارے پاس ہے کہ چکی پیس رہی ہیں، قرآن کی آیات کی تلاوت کر رہی ہیں اور بچے کی رضاعت بھی ہو رہی ہے۔ تو یہ جو خواتین ہمارے سامنے ہیں، مثال ہیں، ان کی تقلید، حضرت حاجرہ کی مثال آپ کے سامنے ہے، آپ واقعہ بیان کریں کہ کس طرح انہوں نے حضرت اسماعیل کو پالا اور کس طرح وہ اپنے امتحان میں اپنے باپ کے لیے سعادت مند فرزند ثابت ہوئے۔ وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے نا، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، وہ کہیں اور سے نہیں آئے تھے، وہ ماں سے آئے تھے۔ ماں نے جو بچپن سے ان کی تربیت کی ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب انہوں نے وہ خواب اپنے والد سے سنا کہ انی اذبحک فانظر ماذا تری، میں نے یہ دیکھا ہے خواب میں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے۔ تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ کیا طریقہ ہے، خواب خیال کے چکر میں آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ ان کو جو تربیت ملی تھی ماں سے، اس کی وجہ سے انہوں نے کہا افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ کو ابا جان جو حکم ہو رہا ہے آپ وہ کر ڈالیے، مجھے انشاءاللہ آپ صبر کرنے والا پائیں گے۔ یہ چیز کہاں سے آئی تھی ان کے اندر؟ ماں کے ساتھ رہ کر جو انہوں نے خون میں جو کچھ آیا، جو دودھ میں آیا، دودھ کے اندر جو سینے کے تاثرات اور جذبات آئے ہیں، اس کی وجہ سے وہ چیز ان کی دل میں آئی۔ بالکل صاحب، حضرت ابراہیم علیہ السلام تو کبھی کبھار آیا کرتے تھے، لیکن حضرت اسماعیل مسلسل اپنی ماں کی زیر نگرانی رہتے تھے۔ تو صحیح آپ نے فرمایا کہ نہ مکتب کی کرامت تھی، نہ فیضان نظر تھا، یہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کی تربیت تھی۔ اب ہم اسی طرح دیکھتے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال، کس طرح حضرت امام حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انہوں نے جو ہے وہ پرورش کی۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ اسوہ ہے، یہ اسے ہم نے کیوں فراموش کر دیا ہے، یا کس طرح آپ لوگوں کو اس کے سامنے یہ مثالیں لوگوں کے سامنے لائیں گے؟ دیکھیے، ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ عورت جو ہے، مرد کی ذمہ داری تو پورے سماج نے بھی ہمیشہ سے اور اسلام نے بھی ذمہ داری دی ہے مرد کو کمانے کی، حتیٰ کہ عورت اگر بہت قابل بھی ہے، لائق بھی ہے اور وہ بہت زیادہ کما سکتی ہے، تب بھی خاندان کے خرچ کی ذمہ داری مرد کے اوپر رکھی گئی، عورت کے اوپر نہیں رکھی گئی۔ اگر عورت کو 50,000 روپے مہینہ مل رہے ہیں کہیں نوکری کر کے اور مرد کو 40,000 مل رہے ہیں، تب بھی مرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ تمہاری تنخواہ تو مجھ سے بھی زیادہ ہے، تمہیں اٹھاؤ خرچہ۔ چاہے وہ اٹھا لے اور خرچ کرے، کہاں لے جائے گی؟ وہ خرچ تو کرے گی خاندان کے اوپر، لیکن مرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ تم اپنا خرچہ اپنے آپ کرو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے بچوں کی ذمہ داری ماں کے اوپر رکھی ہے۔ اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ جن گھروں میں خواتین ذمہ داری کے ساتھ سارے کام انجام دیتی ہیں، شوہر کی ساری ذمہ داریاں، گھر کی ذمہ داریاں، بچوں کی ذمہ داریاں صحیح انجام دیتی ہیں، مجھے حیرت ہوتی ہے ان کو سارے دن میں ٹائم ہی نہیں ملتا۔ بالکل مولانا صاحب، ورکنگ ویمن کی تو آپ نے مثال ابھی دی، ہم بات کرتے ہیں ہوم میکرز کی، جو عورتیں جو خواتین گھر پہ رہتی ہیں، ملازمت پیشہ نہیں ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے بچوں کو جہاں دیکھا کہ فرصت کا تھوڑا وقت ہے، اب وہ بچے اگر ماں سے کوئی سوال کر رہے ہیں، پریشان کر رہی ہیں، وہ ٹی وی آن کیا، کارٹون لگایا اور بٹھا دیا، یا موبائل پر طرح طرح کے گیمز ہیں۔ خود خواتین جو ہیں وہ اپنا بہت سارا وقت ٹی وی سیریلز کی نظر کر دیتی ہیں، فون پر لمبی لمبی گفتگو کی نظر کر دیتی ہیں، جبکہ فرصت کا یہ وقت، یہ سنہرا دور بچے کے ذہن میں اچھی باتیں پیوست کرنے کا ہے۔ ایک دسترخوان پر کھانے کا تصور ختم ہو گیا، یہی وہ وقت ہوتا تھا جب پوری فیملی، پورا کنبہ ایک جگہ جمع ہوتا تھا۔ تو ان چیزوں نے کہاں بچوں کا بچپن چھین لیا مولانا صاحب، کیسے چھین لیا؟ دیکھیے، یہ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک وقت بچے کا وہ ہوتا ہے، بعض ذہین بچے ہر بات کا سوال کرتے ہیں، امی یہ بات کیوں، امی اس بات کا کیا مطلب، امی یہ کیا ہو رہا ہے، امی وہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی ہمیں چند روز پہلے ایک صاحب نے بتایا کہ ہمارا چھوٹا بچہ وہ کہہ رہا تھا، خبروں میں سن لیا کہیں ریپ کیا ہوتا ہے۔ اب ماں کیا بتائے کہ ریپ کیا ہوتا ہے بچے کو؟ 5 سال کا 4 سال کا بچہ ہے، اس لیے کہ وہ ہر وقت اس کو سامنے بٹھا رکھا ہے اپنے ٹی وی کے۔ آپ کا ٹی وی اس کے لیے سب کچھ ہونا چاہیے تھا۔ آپ نے دنیا جہان کے وہ گندے خیالات جو آپ کو بھی نہیں دیکھنے چاہیے، وہ آپ اپنے بچوں کی تربیت کے زمانے میں، جب کا اس کا نشو و نما ہو رہا ہے ذہن کا، اس وقت میں وہ ساری چیزیں، ناچ گانا، اچھلنا کودنا، بوس و کنار، یہ سب ہوتا ہوا بچہ دیکھ رہا ہے۔
آپ اگر یہ کہیں گے نہیں وہ کارٹون دیکھ رہا، تو کارٹون کے بیچ میں جو ایڈ آتے ہیں اس کے اندر فحش حرکتیں ہوتے ہوئے نظر آتی ہیں. یوں سمجھیے کہ آپ اپنے بچوں کو اپنی گود دینے کے بجائے ٹی وی کی گود اس کو دے دی ہے. ٹی وی اپنے آپ جس طرح سے چاہ رہا ہے ان کی پرورش کر رہا ہے، آپ اپنی ڈیوٹی سے محروم ہو گئے ہیں. کئی طرح کے نشے ہوتے ہیں مولانا صاحب، اور یہ وہ نشہ ہے جس کی طرف ذہن بھی نہیں جاتا. یہ وہ نشہ ہے، چاہے وہ بچوں کے لیے ہو چاہے وہ خود ماؤں کے لیے ہو. ہم دیکھتے ہیں کہ پرائم ٹائم میں کچھ ایسا مخصوص وقت ہوتا ہے کہ اس وقت سے لے کر اس وقت تک لگاتار سیریلز آتے ہیں، اور نہ صرف یہ کہ وہ اسے دلچسپی سے دیکھتی ہیں بلکہ اگلے دن اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ڈسکس بھی کرتی ہیں کہ اب دیکھیں آگے اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ جو وہ ذہن کی طاقت جو منفی جو مثبت کاموں میں خرچ ہو سکتی تھی، صرف ہو سکتی تھی، وہ منفی خیالات کی جانب جا رہی ہے. سارا پوٹینشیل انسان کی توانائی ختم ہو رہی ہے. جی ہاں، وہ اپنا کام بھی اس نے بڑھا لیا. غیر ضروری کام جو قدرت نے، سماج نے، اسلام نے، مذہب نے اس کے اوپر نہیں لادا تھا، ایک کام کئی گھنٹے کا روزانہ اس نے اپنے اوپر بھی لاد لیا. اور بچے کا ذہن خراب کرنے کے لیے کبھی کچھ آ رہا ہے کبھی کچھ آ رہا ہے. بچے ماں باپ کو خبریں نہیں دیکھنے دیتے، امی وہ لگائیے فلاں لگائیے. اپنے پسند کے چھوٹے بچے سے لے کے 2-3 سال کے بچے سے لے کر 8 سال کا 10 سال کے بچوں کے مزاج کے ٹی وی میں بہت سارے پروگرام بنا دیے گئے ہیں. ہر بچہ اپنے ذوق کے مطابق دیکھ رہا ہے ان کو، اور آپ نے ان کا حوالے کر رکھا. اب ہم کچھ ایسے خاندانوں کی طرف بھی آئیں گے مولانا صاحب جہاں ابھی بھی قدریں باقی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں ماں باپ میں بھی مطالعے کا رجحان ہے، ٹی وی کے لیے مخصوص اوقات ہیں، مخصوص پروگرام ہیں، اور باقی وقت جو ہے وہ فیملی کے لیے، کنبے کے لیے ہے. چاہے وہ آپس میں بیٹھ کے بات چیت کریں، ڈسکشن کریں، چاہے کتابیں پڑھیں. کتب بینی ماں باپ بھی کرتے ہیں اور بچوں کو سناتے ہیں. سونے سے پہلے کا جو وقت ہوتا ہے بچے کے، وہ بہت ضروری ہوتا ہے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے ابی جو ہے وہ ہمیں کہانیاں سناتے تھے سونے سے پہلے. خود میں نے اپنی بیٹی کو سونے سے پہلے دینی کتابیں، قصص الانبیاء، یہ تمام چیزیں بچوں کو سناتی تھی. اسے نیند نہیں آتی تھی جب تک میں اس طرح کی کہانیاں اسے سنا نہیں دیتی تھی، واقعات سنا نہیں دیتی تھی. تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب ہم اچھی اچھی باتیں اپنے بچوں کو سنا سکتے ہیں، ان کی ذہن سازی کر سکتے ہیں، ان کے ذہن پر اچھی چیزوں کے نقوش مرتب کر سکتے ہیں. وہ وقت تو چھن گیا مولانا صاحب. اور وہ چھنوایا کسی غیر نے نہیں، ہم نے چھنوایا ہے اپنی لاپرواہی سے. اپنے آپ کو بچوں کی ذمہ داریوں سے آزاد کرنے کے لیے، ان کے پریشان کرنے کی جو ان کی فطرت ہوتی ہے بچوں کی، اس سے بچنے کے لیے اس کو ٹی وی کھولا اور اسے بٹھا دیا. اب وہ ایک طرح سے پابند ہو گیا، ایک ٹی وی کی زنجیر میں کس کے اسے ڈال دیا اور آپ اپنے کاموں کے لیے فارغ ہو گئے. یہ ذمہ داری سے فرار ہے، اور اس کا نقصان ہمیں لازماً بھگتنا پڑتا ہے جب ہم بوڑھے ہوتے ہیں اور یہ بچے جوان ہوتے ہیں. اس وقت اس غفلت کی، اس لاپرواہی، اس احساس ذمہ داری سے محرومی کا نقصان ہمارے سامنے اس وقت آتا ہے. بالکل مولانا صاحب. اب ہم آتے ہیں جوائنٹ فیملی سسٹم کی جانب. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بہت سارے نقصانات بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے بہت سارے فائدے بھی ہیں. بہت سارے فائدے اس طرح ہیں کہ جو دادا دادی ہیں یہ ایک ادارہ ہیں اپنے آپ میں بچوں کی تربیت کا. وہ وقت جو کہیں ماں باپ نہیں دے پاتے وہ دادا دادی دیتے ہیں، اچھی باتیں سکھاتے ہیں، اچھی باتیں بتاتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو وقت بچوں کا بیکاری یا اس طرح کے پروگراموں کی نظر ہوتا ہے وہ وہاں وہ تربیت کے لیے مخصوص کیا جا سکتا ہے. تو جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہم آج بھی کہتے ہیں دادی امی کی کہانی، نانی امی کی کہانیاں. تو اب تو یہ چیزیں نہیں رہیں، لیکن اگر جوائنٹ فیملی سسٹم کہیں موجود ہے تو وہ کتنا فائدہ مند ہے بچوں کی تربیت کے لیے. اصل میں جوائنٹ فیملی میں کچھ دشواریاں بھی ہیں، جی کچھ فائدے بھی ہیں. بے شک. اور اسمہما اکبر من نفعہما یا نفعہما اکبر من اسمہما، یہ ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ فائدہ زیادہ ہے یا نقصان زیادہ ہے. جی. ہم کبھی کبھی صرف نقصان کو دیکھتے ہیں، ہماری آزادی متاثر ہوتی ہے، ہم اپنی مرضی کے ساتھ جو چاہیں کر سکیں، ایسا نہیں ہوتا. دادی اماں کی مداخلت رہتی ہے، نانی اماں کی مداخلت رہتی ہے، ابو ہر وقت یہ کرتے رہتے ہیں. اس لیے وہ ہندوستان میں اپنے محل کو محفوظ رکھنے کے لیے بطور چپراسی، معزز لفظ چپراسی نہیں بولیں گے، وہ احترام کا لفظ رہیں گے. ورنہ اپنی بلڈنگ کی حفاظت کے لیے ایک بڈھا بڑھیا کو انہوں نے چھوڑ دیا اور ان کی خدمت کے لیے ایک جنے کہاں کا ایک لڑکا ان کے ساتھ چھوڑ دیا. مولانا صاحب یہ جو بچہ آج 2.5 سال کی عمر میں پلے اسکول میں ڈے کیئر میں چلا جا رہا ہے، کہیں نہ کہیں اس کی نفسیات پر بڑے مضر اثرات مرتب ہو رہے ہیں. انتقامی بالکل. اور یہ جو انتقامی جذبات آہستہ آہستہ پنپ رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی، یہیں پہ عذاب و ثواب ہوگا. تو یہ اس کا جو یہ جذبہ ہے یہ آگے چل کر کس طرح ماں باپ کے لیے یہ ایک بیج پڑ رہا ہے، بیج ہے، اور جو اس 25-30 سال میں 40 سال میں بالکل تناور درخت ہوگا، اور جو انتقام کے ہر شکل میں ان کو نقصان پہنچا. وہ کل ہم لیں گے. سسکتا بڑھاپا اسی بیج کا پھل ہے. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، ایڈوکیٹ شریف صاحب اور خورشید صاحبہ. خورشید صاحبہ تھوڑا سا انتظار. ایڈوکیٹ صاحب آپ کا استقبال ہے، سوال بتائیے.
शरीफ भाई मैं सुन पा रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुन रहा हूँ मैं आपको। जी जी फरमाइए। जी मैं सुन रहा हूँ आपको। जी टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए, अपनी बात आगे जारी रखिए। मेरा सवाल ये था कि जो अभी चल रहा है बच्चों की तरबियत के बारे में, हाँ हाँ, तो इस्लामिक तरीका क्या बेहतरीन तरीका हो जो हम बच्चों को तरबियत दे सकें, और कैसे अपने ज्यादा वक्त तक, जैसे आप अभी फरमा रहे थे कि 2.5 साल में ही बच्चे को प्ले स्कूल वगैरह में पहुंचा दिया जाता है जी, तो क्या हमारा इस्लामिक सिस्टम होना चाहिए कि हम कम से कम 5 साल 7 साल तक अपने पास भी रख सकें और उसकी तरबियत भी होती रहे? बहुत ही अच्छा सवाल, भी दोनों। बहुत अच्छा सवाल भाई, थोड़ा सा इंतजार। खुर्शीद साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है। अल्हम्दुलिल्लाह बहन, जज़ाकिल्लाह। जी जी मुझसे बात नहीं करती, बड़ी मेरी ज़बान में बहुत अक्सर छाले हो जाते हैं और मुझे ये तकलीफ बहुत हो रही है। मैं बाथरूम की तरफ का इतना मुझे मालूम हो रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं नमाजें कैसे अदा करूं उससे, और ऐसे लगता नमाज में पढ़ने जा रही और मुझे लगता बाथरूम छूट गया और फिर मुझे धोना पड़ता है। लेकिन नमाज बताइए अब हम किस तरह से पूरी नमाज में अदा करूं अपनी, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। छोटा सा वक्फा, बहुत जल्द हाजिर हो रहे हैं। नाज़रीन ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तक़बाल है। दोनों सवालात की जानिब बढ़ रहे हैं। भाई ने जो सवाल किया कि बच्चों की परवरिश का या तरबियत का इस्लामी तरीक़ा क्या हो। देखिए भाई, आप भी और हमारे तमाम बहनें और भाई सुन लें। पहली बात तो यह है कि बच्चा आपके सामने रॉ मटेरियल, कच्चा माल है पड़ा हुआ, जो मुंतज़िर है आपकी हुनरमंदी के मुजाहरे के लिए कि आप उसको क्या बनाते हैं। एक राज मजदूर है, बहुत सलीक़ेमंद, और मिट्टी, गारा, ईंटें, सीमेंट सब कुछ पड़ा हुआ है। अब उसको पहली बात तो ये सोचनी है कि उसको जज्बा हो कि मुझे कुछ करना है, ये मुझे काम में लेना है। इसको पहले तो जज्बा ही होना ज़रूरी है। जज्बा अगर नहीं है तो कुछ नहीं होगा। सारा माल आपने ला के रख दिया, बेहतर से बेहतर सामान रख दिया, लेकिन राज मजदूर के जहन में कुछ करने का इरादा ही नहीं है। तो एक तो ये जज्बा कि मुझे कुछ करना है। फिर एक नक्शे कार, मुझे बनाना क्या है इसका। कुम्हार के चाक पे मिट्टी है, हाँ मिट्टी है, लेकिन उसको सोचना है कि मुझे इससे घड़ा बनाना है या अबखोरा बनाना है या प्लेट बनानी है, उसके जहन में नक्शा होना चाहिए। शुरू में जो मैंने एक बात अभी कही थी कि हर आदमी को ये सोचना ज़रूरी है कि मुझे ये एक हैवान कासिब, कमाऊ पूत बनाना है, एक शरीफ इंसान बनाना है, एक सच्चा मोमिन बनाना है, ये काबिल तकलीद नमूना दुनिया के लिए बने, ऐसा क्या बनाना है इसको। तो ये पहले हमारे जहन के अंदर एक नक्शा होना ज़रूरी है। तीसरी बात यह कि हम उसके लिए पहले फारिग हों। हमें फुर्सत ही नहीं है, बिल्कुल ना अम्मा को फुर्सत है ना अब्बा को फुर्सत है। अब्बा अपना कैरियर बनाने के लिए पीछे दीवाने होकर लगे हुए हैं, अम्मी अपने कैरियर बनाने के लिए दीवाना होकर लगी हुई हैं। अपनी फिगर को सही रखने के लिए, उसको दूध पिलाने तक के लिए वो तैयार नहीं है। खुशी से हमारी ताजगी शबाब जो है बर्बाद हो जाएगी, इसलिए उसे मुखलिस होकर दूध नहीं पिला रही है। जबकि आज की साइंस ने साबित कर दिया है कि माँ का दूध सबसे बेहतर ग़िज़ा है बच्चे के लिए, और ख़ुद माँ के लिए सबसे बेहतर है उसका खारिज हो जाना। बिल्कुल, अगर वो ना निकले तो कैंसर तक उससे हो सकता है। ये सारी चीज़ें जो बुनियादी चीज़ें हैं, जो फितरत है, ऐन फितरत है ये सारी तो मौलाना साहब यही है कि उसको बचपन से छोटी छोटी बातें सिखाएं, कलमे सिखाएं, ईमान मुफस्सल सिखाएं, ईमान मुजमल वगैरह जो जो बातें हैं। इसके साथ जब खुद नमाज पढ़ें, अगर वो छोटा है तो उसे देखने दें, फिर उसकी उंगली पकड़कर उसे अपने साथ मस्जिद ले जाएं। ये मस्जिद ले जाएं, घर के अंदर माँ बच्ची को नमाज पढ़वाए, खाने के लिए बैठे हैं तो हाथ धुलवाएं, कैसे बैठा जाए वो बताएं, क्या चीज़ उठाएं, पहले क्या खाएं ना खाएं, वो बाएं हाथ से उठाने लगे, बाएं हाथ सारी चीज़ें एक एक करके। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में ये बात अब से पहले हम बता चुके हैं कि एक बच्चे ने आके और बड़े खान में से कभी यहाँ से कुछ उठाया, यहाँ से कुछ उठाया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल सम्मिल्लाह, सबसे पहले तो अल्लाह का नाम लो, यानी बिस्मिल्लाह पढ़ो। सम्मिल्लाह कुल भी यमीनिक मिम्मा यलीक, अपने सामने से खाओ और सीधे हाथ से खाओ, बिस्मिल्लाह पढ़ो। ये तो बातें जब आपके साथ बैठ के खाए, ये भी तो ये रोजाना की तरबियत है। मौलाना साहब इंशाल्लाह जरूर जानेंगे और भी तफसील, लेकिन दो कॉलर्स हैं, निशात और सैफ। सैफ साहब थोड़ा सा इंतजार। निशात सवाल बताइए। निशात हमें सुन पा रही हैं? हेलो जी जी फरमाइए, सवाल क्या है? मैं मुस्कान बोल रही हूँ जी। हाँ सवाल बताइए। मेरे ना पापा के सीने में दर्द रहता है। अच्छा ठीक है, सैफ भाई सवाल बताइए।
السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے ابو کا نام محمد پیر ہے جی. میرے والد کا. ہاں ہاں. اور ان کو 3 سال سے طبیعت ٹھیک نہیں رہتی. ابھی ایک 6 مہینے سے دائیں ہاتھ میں بہت درد ہے. ان کو ہاتھ نہیں اٹھا پا رہے ہیں. وہ بہت سے علاج کروائے لیکن کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی مولانا صاحب. دیکھیے ان کو چاہیے کہ یہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس ہاتھ کو اگر نہیں اٹھ رہا ہے تو چھوڑے نہ رکھیں. اس کو کچھ نہ کچھ کرتے رہیں, اس کے مشق کرتے رہیں, اس کے حرکت دینے کی, اوپر اٹھانے کی. اور اسی کے ساتھ ساتھ پانی کی ایک بوتل بنا لیں, اس کے اوپر آیت الکرسی پڑھیں. کم از کم 3 دن تک لگاتار یہ کام کر لیں. 7 مرتبہ آیت الکرسی, 7 مرتبہ الحمد شریف, 7 مرتبہ سورہ فلق, یہ تینوں چیزیں پڑھ کر پانی پہ دم کیجئے, صبح بھی اور شام بھی 3 دن تک. اور پھر اسے پئیں بھی اور وہاں بھی ہلکے ہلکے سے چھینٹے دیں اور پورے جسم پر دیں. انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے اس سے فائدہ ہوگا. جی. سینے میں جلن کے لیے کوئی دعا بتا دیں مولانا صاحب. سینے میں میرے خیال میں جلن نہیں کہہ رہے ہیں, وہ درد کہہ رہے ہیں. یہ آج کل ابھی سردی ختم نہیں ہوئی ہے اور عام طور پر ہم لوگ بڑے بوڑھے ایک بات کہا کرتے ہیں کہ جاتی اور آتی سردی ستاتی ہے. ہم لوگ بے فکر ہو جاتے ہیں سردی گئی اور وہ پھر دوبارہ آ جاتی ہے, ہٹ پھیلی کھیلتی ہے سردی. جی جی. تو اس لیے شاید ان کو ٹھنڈ لگ گئی ہے. جی. ہمارے یہاں جو صدری, اس کو صدری جو بولتے ہیں, صدر کے معنی سینہ, تو سینوں کو ڈھکنا چاہیے. جی. ایک تو یہ ضروری ہے. دوسرے ہے کہ ریاحی درد بھی ہو سکتا ہے, کھانے پینے میں کوئی گیس کی شکایت بھی ہو سکتی ہے. کھانے پینے میں تھوڑی سی احتیاط کر لیجئے, کوئی ہاضم چیز لے لیجئے, انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گا. جی. ریحانہ صاحب فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا. وعلیکم السلام. مجھے شوہر کی روزی کے تعلق سے پوچھنا ہے. جیسے مولانا صاحب نے بتایا صبح میں یا اللہ رحمان ہو یہ پڑھنا, نماز حاجت, نماز توبہ, رات میں کیا پڑھ کے سونا, میں سب کچھ پڑھتی ہوں. اور کیا کرنا چاہیے میں یہ پوچھنا چاہتی. اور دوسرا سوال یہ ہے میرا کہ اگر ٹھنڈیوں میں اپنی اسکن ٹائٹ ہو جاتی ہے, وضو بناؤ یہ کرو, تو کیا اپن وضو کے بعد لوشن لگا کے نماز پڑھ سکتے, کیا نماز ہوگی؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے ایک بہو ہے, جیٹ کی بہو, ان کو خواب میں مکان ٹوٹتے ہوئے دکھتا ہے اور سانپ وغیرہ دکھتے. ٹھیک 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 ضرور بتائیں گے, تھوڑا سا انتظار. ایک کالر اور ہیں, غزالہ صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رات میں خواب دیکھا میں نے. جی. ہمارے ہسبینڈ مجھے دلہن بنا کے کرسی پہ بٹھائے ہیں, اس کی کیا تعبیر ہے؟ آپ کو دلہن بنا کر انہوں نے کرسی پر بٹھایا ہے, تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ وہ اپنے کاروبار کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی. یہ ان کے لیے اچھا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو کاروبار میں ترقی عطا فرمائے انشاءاللہ. اب شوہر کی روزی کے متعلق جو کچھ آپ بتاتے ہیں وہ اس پر عمل کر رہے ہیں, مزید کیا ان کے لیے؟ دیکھیے ایسا معلوم ہوتا ہے یہ تو سب کچھ فکر مند ہیں, ان کے شوہر اتنی زیادہ پابندی نہیں کر رہے ہیں. ان کو بھی چاہیے کہ عام طور پر گھر کے مرد جو ہیں سوچتے ہیں بیوی تو پڑھتی تو ہے, تلاوت بھی کرتی ہے. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن شریف بیوی تو پڑھتی ہے, شوہر میاں جو ہیں وہ نہ قرآن شریف پڑھتے ہیں نہ نماز کی پابندی کرتے ہیں. اس لیے ان کے شوہر کو بھی پابندی کرنی چاہیے. اور نمازیں تو سبھی فرض ہیں اور برابر فرضیت ہے سب کی, لیکن فجر کی نماز جو ہے روزی کے سلسلے میں زیادہ مفید ہے. اس لیے ان سے کہیے کہ رات کو چاہے جلدی سونا پڑ جائے لیکن صبح فجر میں ضرور اٹھیں اور جماعت کے ساتھ جا کر فجر کی نماز پڑھیں. اور فجر کا سلام پھرنے کے بعد سے لے کے سورج نکلنے تک کچھ اور نہ کریں, استغفار کریں, یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رزاق ہو پڑھیں, سبحان اللہ الحمدللہ کچھ بھی پڑھیں. وہ وقت جو ہے جاگتے ہوئے گزرنا چاہیے, وہ روزی تقسیم ہو رہی ہوتی ہے. ہمیں جھولی پھیلائے ہوئے رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر رہنا ضروری ہے. جی. شمشاد بھائی آپ سے بھی بات ضرور کریں گے, لیکن آپ سے پہلے نور صاحب فون لائن پہ موجود ہیں, ان کا سوال لے لیں. جی نور صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی ہاں, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی توصیف خان بول رہا تھا میں. جی استقبال ہے, فرمائیے کیا سوال ہے. میرے کندھے میں بہت درد ہو رہا ہے, 15 دن ہو گئے ہیں, میرے کندھے میں بہت درد ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے. شمشاد بھائی آپ کا سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم میرا السلام. سوال یہ ہے, ابھی مجھے 2 دن میں 2 ہی خواب دیکھے. ایک دن تو یہ خواب دیکھا کہ ایک سانپ دکھائی دیا, بچوں نے کہا سانپ سانپ سانپ, تو میں نے اس کی طرف دیکھا نا, مارنا چاہا تو وہ اڑ اڑ کے حملہ کرنا چاہ رہا تھا, لیکن ان نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا. ٹھیک ہے, دوسرا خواب. ایک دوسرا خواب دکھائی دیا, وہ بھی سانپ کے متعلق دکھائی دیا, وہ ہرے رنگ کا سانپ تھا اور میں نے اسے مار دیا. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں کیا تعبیر ہے. جی مولانا صاحب. دیکھیے یہ کچھ اوپری اثرات ہیں, کچھ جنات وغیرہ کے اثرات ہیں.
اس کو دور کرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ گھر میں سورہ بقرہ کم از کم 5 مرتبہ، چاہے 2 دن 3 دن میں ختم کرنی پڑے، 5 مرتبہ سورہ بقرہ پڑھیے، پانی میں دم کیجیے، اس کے چھینٹے لگائیے، نماز پناہ پڑھیے اور استغفار کثرت سے پڑھا کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مضر اثرات ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اب ریحانہ صاحبہ کا جو دوسرا سوال تھا مولانا صاحب کہ خواب میں مکان ٹوٹتے دیکھنا یا سانپ دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ یہ دونوں چیزیں اچھی نہیں ہیں، حالات کی خدا نخواستہ خرابی ہے، اور سانپ جو دیکھا ہے یہ بھی اچھی علامت نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کہ کم از کم 2 کر کے 8 رکعت نماز پناہ پڑھیں، اور کچھ جو ان کی حیثیت ہو 100 200 500 صدقہ کریں، اور جتنے زیادہ ضرورت مند کو تلاش کر کے سڑک پہ چلتے ہوئے مانگنے والے کو دے دیا، یہ تو ایک طرح سے اپنے صدقے کو پھینکنا ہوا۔ اگر ان میں واقعتاً کسی کو ہم جانتے ہیں کہ یہ ضرورت مند ہے تو دے دیجئے، ورنہ تلاش کر کے ایسا آدمی جو ہاتھ نہیں پھیلاتا، مانگتا نہیں پھرتا، اپنی عزت و ناموس کو بچائے ہوئے گھر میں چھپا بیٹھا ہے، آپ کو اگر پتہ لگ جائے تو سمجھیے ایک عظیم نعمت ہے، چپ چاپ اس کی مدد کیجیے۔ جی مولانا صاحب، خورشید صاحبہ کا سوال ضرور لیں گے، لیکن اس سے پہلے کلیم ہے ہمارے ساتھ۔ جی بتائیے سوال کیا ہے؟ بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ جی جی بات کریے سر، بات کریے۔ جی جی بات کرائیے۔ ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہاں، ابھی کیا ہوا، میں شہناز بھی بولی سجال پور سے، بڑا بیٹا ہے میرا، اس کے 2 بچے ہیں سب، مگر اب کیا ہوا ہمارے یہاں شادی تھی 2 مہینے ہوئے، مگر اوپر گئے ہم تیسری پہ تو نیمبو پہ ایسے ہندو لوگوں کا بنا ہوا ساتیا اور اس کا نام لکھا ہوا، اس میں راکھ اور نا گیہوں یہ سب اس کے اندر لگے ہوئے، اور لال کپڑے کے اندر، تو لال کپڑے میں بندے ہوئے، اوپر گیا بچہ، تو اب کل گیا بچہ اوپر تو جا کے دیکھا بندھا ہوا، نکال کے اور لے کے آیا، اس میں بڑے بیٹے کا نام لکھا ہوا ہے وسیم۔ اور یہ خواب ہے؟ یہ سب کچھ جو آپ بتا رہی ہیں، بیان کر رہی ہیں، کیا یہ خواب ہے؟ نہیں خواب نہیں ہے، کل ہمارا بیٹا اوپر گیا، پانی کی ٹنکی بنی ہوئی، ٹھیک ہے، آپ کی بات اب تک پہنچ گئی۔ جی مولانا صاحب یہ سوال رکھیے گا ذہن میں، شہناز صاحبہ سے بات کر رہے ہیں۔ جی شہناز صاحبہ فرمائیے۔ مہناز کے معنی بتا دیجیے۔ کس کے معنی بتا دیں؟ شہناز اور مہناز۔ ٹھیک، ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، اور بریک کے بعد انشاءاللہ مولانا صاحب سے جانیں گے کہ کیا معنی ہے، اور وہ جو بہن نے سوال کیا تھا یقینی طور پر انشاءاللہ وہ مولانا صاحب کے ذہن میں ضرور رہے گا۔ چھوٹا سا وقفہ، بہت جلد حاضر ہوئے۔ ناظرین وقفے کے بعد پھر آپ کا استقبال ہے، آئیے سوال کی جانب بڑھتے ہیں۔ جو سوال کیا تھا بہن نے آپ کے ذہن میں ہوگا مولانا صاحب، وہ جو چھت پہ گیا، چھت پہ کچھ نام وغیرہ لکھا ہوا ہے۔ دیکھیے اصل میں وہ کسی نے کچھ شرارت کی ہے، جی کوئی جادو سفلی کرنے کی کوشش کی ہے، وہ لال کپڑے میں لپیٹ کر اس کا نام وام لکھا ہے، آپ کے اسی بچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے جس کا نام اس میں لکھا ہوا ہے۔ آپ ایک تو یہ بات سمجھ لیجیے، اور سب لوگ سمجھ لیں کہ ایسی کوئی مشکوک چیز پڑی ہو تو ہاتھ سے نہ اٹھائیے اسے، کسی چمٹے سے، کسی کاغذ سے، کسی پولیتھین کو ہاتھ میں لے کے اس سے پکڑ کے تھپ کر کے دور پھینک دیجئے، گھر میں رکھیے نہیں، سمجھنے کھولنے کی کوشش نہ کیجئے، اس لیے کہ وہی نقصان ہو جاتا ہے اس سے۔ اس لیے جب چیز مشکوک ہے، لال کپڑے میں آپ نے کچھ لپیٹ کے نہیں رکھا ہے تو آپ دیکھتے کیوں ہیں؟ کوئی غلط ہی چیز ہوگی، اسے دور پھینک دیجئے، اس جگہ کو دھو دیجئے اور آیت الکرسی پڑھ کے وہاں دم کر دیجئے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا۔ اور نماز پناہ 8 رکعت 2 کر کے ضرور پڑھ لیجئے۔ جی صادقہ فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، ہاں سر، میرے گھر میں بہت ساری پریشانی، کچھ نہ کچھ پریشانی آتی ہی رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر بار کچھ نہ کچھ پریشانی رہتی ہے، اور میرے سسرال والے بھی نہیں بلا تو سب بھی پریشانی ہے، بس بندی سے، اس لیے کہ کسی سے بھی کچھ ہوتا ہے کچھ نہ کچھ بندی سے آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ دور کرے ان پریشانیوں کو۔ خورشید صاحبہ کا سوال پہلے لیں گے۔ انہوں نے بتایا تھا کہ ان کی زبان پر چھالے ہیں، دوسرے انہیں یعنی پیشاب کے قطرے آ جاتے ہیں، تو وہ نماز کس طرح ادا کریں؟ دیکھیے منہ کے چھالوں کا تعلق اصل میں معدے سے ہوتا ہے، گرمی اور تیزابیت معدے میں ہوتی ہے، اسی کے نتیجے میں زبان پہ بھی ہوتی ہے۔ کسی حکیم سے مل کر اس کے لیے کچھ دوا کر لیں، اور اس کے لیے اللہم اذہب الباس رب الناس پوری دعا ہے حدیث کی، آپ کو شاید یاد نہ رہ سکے، اور قلم کاغذ آپ کے ہاتھ میں ہوگا نہیں جہاں تک میرا اندازہ ہے۔ اللہم اذہب الباس رب الناس واشفنی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما، یہ حدیث شریف کی دعا ہے، یہ آپ اگر پڑھ سکیں تو بہت اچھا ہے، ورنہ سورہ فاتحہ پڑھیے، پانی پہ دم کیجیے، پی لیجیے۔
दूसरी बात जो आपने कही पेशाब के क़तरे की, वो अगर कभी कभी आता है तो उसको तो एहतमाम करना ज़रूरी है, और कोशिश ये कीजिए कि नमाज से कुछ देर पहले पेशाब से फारिग हो जाइए, और पेशाब करने के बाद जिस कपड़े से आपको नमाज़ पढ़नी है वही ना पहनिए, या तो कोई और कपड़ा रख लीजिए ताकि पेशाब का क़तरा आए तो उसमें लगे, फिर उसे उठा के एक तरफ रख दें, नमाज़ पढ़ लें, फिर उसके बाद लगा लें। और अगर खुदा न खास्ता मुसलसल ऐसा होता रहता है तो ये सलिसोल बॉल की बीमारी कहलाती है, और इसमें पेशाब के साथ ही नमाज भी हो जाती है। जी, नूर भाई का सवाल भी ज़रूर लेंगे, उससे पहले हसीना भी और इरशाद, ये दोनों हमारे साथ हैं। पहले हसीना साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं हाफा जी से कुछ पूछना चाहती हूँ। जी सुन रहे हैं, फरमाइए क्या सवाल है आपका? जी, मुझे एक दिन ख्वाब में बन्नो बुआ दिखाई दी थी। मैं रेशमा बल्लमगढ़ से बोल रही हूँ। आपको ख्वाब में क्या दिखाई दिया? बन्नो बुआ जो अलीगढ़ में मजार है ना, छोटे सरकार बड़े सरकार। मां साहब बंदर की बात कर रही हैं? नहीं, बन्नो बुआ। अच्छा ठीक है। इरशाद भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं मौलाना साहब से यह जानना चाहता हूँ कि जो अपना जो इस्लाम धर्म है, इसके अंदर क्या अल्लाह ताला ने ये भी चीज उतारे हैं, क्या किसी को कुछ नुकसान पहुंचाया जा सकता है, या ये बात किसी के अधिकार में है, क्या कोई किसी का जान ले सकता है, कोई दुआ तब इस करके? अच्छा सवाल है जी मौलाना साहब। देखिए, जिस तरह हम गोली चलाकर किसी की जान ले सकते हैं, ये अधिकार तो हमें है, लेकिन इस अधिकार का मतलब ये नहीं है कि आप ऐसा कर सकते कि इजाज़त है, आप करेंगे तो हो जाएगा। मैं ब्लेड हाथ में लेकर खड़ा करके जब यूँ चलाऊँगा तो ये अधिकार तो है कि कट जाएगा, लेकिन ऐसा कर लेना चाहिए ये इजाज़त नहीं है। इसी तरह से किसी इंसान को हम जादू से, सिफली से, किसी और अमल से नुकसान पहुंचाएंगे तो नुकसान तो पहुंच जाएगा, ये इख्तियार तो है, लेकिन इस बात की इजाज़त नहीं है। एक है कर सकना और एक करने की इजाज़त होना, दो अलग चीज़ हैं। नुकसान पहुंचाने की इजाज़त नहीं है, और करेगा तो हो जाएगा नुकसान। जी मौलाना साहब। फरीदा साहब फरमाइए सवाल क्या आपका? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। जी फरीदा साहबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मुझे दो ख्वाब की ताबीर जाननी है। एक तो मेरा बेटा है 13 साल का, उसको ख्वाब में उसके सारे बाल उतरते हुए दिखे। अच्छा, दूसरा सवाल? दूसरा मेरी बेटी है, तो उसको ख्वाब में उसकी बड़ी अम्मी का इंतकाल हो गया। वो आके 2 ताबीज और थोड़े सिक्के उसको देती है, बोलती है तुम्हारी सब परेशानी दूर हो जाएगी। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। शबनम साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी, मुझे ये जानना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे ये जानना है कि मेरी भाभी ने ख्वाब में देखा था कि मतलब उनकी बड़ी बहन की शादी हो गई, तलाक हो गया है, तो मेरी भाभी को आज भी ख्वाब में ये दिखता है कि मतलब उनके जो बहनोई साहब हैं, मतलब आते हैं ख्वाब में ये कहते हैं कि उनकी आपसे शादी करनी है। और ठीक, एक ख्वाब काफ़ी है। नूर साहब के कांधे में दर्द है, शाने में दर्द है, उसके लिए कोई दुआ बताइए मौलाना। देखिए, उसके लिए सूरह फातिहा पढ़कर वो दम भी कर लिया करें। सूरह फातिहा पढ़ी और यूँ दम करके यूँ फेर लिया, और पानी पे दम करके भी पिएं, और उसके लिए जो दवा दारू हो सकती है वो भी करते रहें। जी, ख्वाब में आते हैं और वो कहते हैं कि तुमसे शादी करनी है, या उनको उनकी बहन को तलाक हो गई है, ख्वाब में ऐसा देख रही हैं, क्या ताबीर? यानी पहले तलाक हो गई है और तलाक के बाद फिर वो चाह रहे हैं, वो ख्वाब में भी इस तरह देखते हैं? देखिए, एक असल में मसला न मालूम होने की वजह से बाज़ लोग तलाक की तीनों गोलियां एक साथ दाग देते हैं। उसका एक नुकसान ये होता है कि आपके इख्तियारात अब भी ख़त्म हो जाते हैं और आइंदा भी ख़त्म हो जाते हैं। अगर तलाक देनी ही पड़ जाए तो गुस्से में, तैश में आकर नहीं, एक तलाक रजी कहकर दीजिए। ख्वाब में कोई किसी को तलाक देते देखे मौलाना साहब, या तलाक देना कहे? ख्वाब में जो दे रहे हैं वो ये कह रही हैं कि तलाक पहले दे चुके हैं, अब वो उससे शादी करना चाहते हैं। अच्छा, जो भी कुछ है, बहरहाल अगर वो चाह रहे हैं, अगर उन्होंने 3 तलाक एक साथ नहीं दी हैं तो वो अगर मसला मालूम कर लें क्या सूरत हाल थी। अगर वो चाह रहे हैं शादी करना तो उनसे मसला मालूम करके वो शादी कर लेनी चाहिए। इसलिए कि जो औरत मर्द एक साथ कभी भी ज़िंदगी गुजार चुके हैं उनके लिए सबसे बेहतर वही है, और अगर ऐसी गुंजाइश मसले में नहीं है तो फिर नहीं कर सकते। जमील अंसारी साहब फरमाइए आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि मैं कोई आदमी के बीच में बैठता हूँ कोई फैसले के लिए, कोई नाहक बोलता है तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, मैं बोल देता हूँ तो लोग झगड़ा करते हैं। दूसरा, मेरा बच्चा ऐसा तनवीर है तो वो है ना भाई फालतू लोगों से मिलना नहीं छोड़ दिया, बहुत समझाते हैं। मैं ये चाहता हूँ अल्लाह के रास्ते में अभी निकले और अल्लाह अल्लाह करे, और बुरे लोगों से, भाई गिरी वालों से वो रास्ता
खत्म कर दे। उम्र क्या है आपके बच्चे की? मेरे बच्चे की उम्र है 21 साल। 21 साल, कुछ देर कर दी आपने, बहरहाल बहुत देर नहीं हुई। नगीना साहबा, आपका सवाल क्या है? नगीना साहबा, मैं सुन पा रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, सवाल बताइए। जी मेरा नाम नगीना है, मैं अपना मायना जानना चाहती हूँ। ठीक है, आपके नाम के साथ शहनाज और महनाज, ये दो नाम और हैं हमारे पास, इनका मतलब भी बता दें मौलाना साहब। नगीना तो वही है, अंगूठी पर जो नगीना लगाते हैं वही नाम है। बहुत अच्छा इस्लामी नाम तो नहीं कह सकते, लेकिन नाम ठीक है, कोई शहनाज और महनाज। शहनाज का मतलब होता है बहुत नाजो नेमत वाली लड़की, तो वो भी बहुत अच्छा नाम नहीं है, लेकिन चल सकता है। हाँ, ऐसे ही महनाज का मतलब चांद जैसे अंदाज वाली, यानी खूबसूरत के माने में है, वो भी गनीमत है बस। जी, दो ख्वाब है हमारे पास। लड़का अगर ख्वाब में देख रहा है अपने बाल उतरते हुए, तो उसकी ताबीर क्या हो सकती है? लड़की को ख्वाब में उसकी बड़ी अम्मी नजर आई और उन्होंने कोई चीज़ दी और कहा कि तुम्हारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। वो जो जिन्होंने कहा है कि परेशानियां दूर हो जाएंगी, तो वो उनके लिए दुआ है एक मरहूम की तरफ से, और वो उनके लिए अच्छी है इंशाअल्लाह ताला। हम भी आमीन कहते हैं, उनकी परेशानियां दूर हो जाएं। और वो लड़का, मुझे नहीं मालूम कितनी उम्र का आदमी है, अगर जवान आदमी, कमाने वाला आदमी ये कहता है, ये देखता है ख्वाब में कि उसके बाल उतर रहे हैं, तो खुदा न खास्ता उसका मतलब है कि माली नुकसान होगा उसको नवाज पनाह पढ़कर और कुछ सदका करके अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार मेरा माली नुकसान या किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो। जी, सर्दियों का मौसम है, जल्द जो है वो खुश्क हो जाती है, तो कोई लोशन अगर लगा लिया जाए ना नमाज से पहले और उसके बाद चेहरा धोए बिना नमाज पढ़ ली जाए तो कैसा है? लोशन लगा के दोबारा चेहरा धोने की ज़रूरत नहीं है, बशर्ते कि लोशन खुदा न खास्ता कोई गलत, कोई नापाक चीज़ उसमें शामिल ना हो, तो लोशन लगाने के बाद फिर धोने की ज़रूरत नहीं, नमाज पढ़ सकते हैं। सैयद नज़ीर साहब और सलमा भी। सलमा साहबा थोड़ा सा इंतज़ार। नज़ीर भाई सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। हाँ मौलाना साहब से मेरा सवाल है कि वो सूरे बकरा पढ़ने के बोलते हैं 40 दिन, तो सही मात्रा से नहीं पढ़ सकते, तो मोबाइल के अंदर घर में लगा के सुन सकते क्या? ठीक, सलमा साहबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मौलाना साहब को भी मेरा सलाम कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। और मेरा बेटा है बड़ा, उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब रहती बाजी, उसके लिए दुआ की गुजारिश करती हूँ मैं आपसे, उसके लिए दुआ करे, मौलाना साहब भी दुआ करे। और 1 साल हो गया हमने उसका ऑपरेशन किडनी का करवाया था, और उसके बाद से उसको बुखार बहुत तेज आता है, ठंड भी बहुत लगती है, और हाथ पैर में दर्द होता है, और इतने मतलब घर के अपन 4-5 बिस्तर उड़ा दो फिर भी उसको बुखार मतलब, और उसकी भोजन ही नहीं जाती है। तो कुछ समझ में नहीं आ रही है। हमने 1-2 जगह दिखाया तो किसी ने करा हुआ बताया, बस आप तो गुजारिश है मेरे बेटे के लिए कोई ऐसी चीज बता दें। मैं नमाज की पाबंद हूँ माशाल्लाह, मुलाज साहब बताते हैं, मैं जो उन्होंने अलमदो की सूरतें बताई थी जो फजर की नमाज में, वो भी पढ़ती हूँ, और तहज्जुद भी मुझसे कोशिश करती हूँ लेकिन पढ़ नहीं पाती हूँ मैं तहज्जुद। जी ठीक है, आप कागज़ और कलम अपने पास ज़रूर रखिएगा। सलमा साहबा छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आपके सवाल पर मौलाना साहब की तफसीली रहनुमाई होगी। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। 6 मिनट तकरीबन हमारे पास है और 6 ही सवाल हैं। जमील साहब का सवाल ये है कि अगर कोई फ़ैसला होता है और ये देखते हैं किसी को नाहक बोलते हुए, तो वहाँ पर ये हकदार हक में बात कर जाते हैं, फिर झगड़ा हो जाता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो कोई आदमी गलत बात बोल रहा है, मेरा ज़ाती तो कुछ छीन नहीं रहा है, तो मुझे झुंझलाने की ज़रूरत नहीं है। गुस्सा आना अलग चीज़ है और गुस्से से बेकाबू हो जाना अलग चीज़ है। लेकिन लोग इनसे फैसला करवाते हैं, सालिस बनाते हैं इन्हें। सालिस बनाते हैं तो आप उनको ठंडे मिजाज से, गुस्सा आते ही आपको अदालत के काबिल नहीं रहते आप। जब किसी आदमी जज को अगर गुस्सा आया तो उसको फौरन छोड़ देना चाहिए, ये काम इसके बस का नहीं है। तो इसलिए गुस्सा करने का तो आपको हक ही नहीं है। या तो आप जज न बनिए, और जज बने तो गुस्सा आते ही फौरन काम को रोक दिए, ठंडे मिजाज से ही फैसला करेंगे तो मुनासिब होगा। और जहाँ तक आपके बच्चे की बात है, 21 साल तक आपने उसका क्या संभाला नहीं संभाला, मैं नहीं कहता उसके बारे में, लेकिन अब भी थोड़ा सा वक्त है, उनको संभालने की कोशिश कीजिए। और वो जब रात को देर तक गायब रहें, किसी भी काम के लिए दिन में निकलें, तो आप ज़रूर बाखबर रहिए कि कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। उनको समझाते बुझाते रहिए, गुस्सा उन पर भी न कीजिएगा
اور جھنجلا کر کوئی بات نہ کہیے، پیار سے کہیے، بن جائے ٹھیک ہے، ورنہ دعا کرتے رہیے۔ بالکل، لیکن اگر کہیں پر حق جو ہے وہ تلف ہو رہا ہے تو وہاں غصہ کر سکتے ہیں مولانا صاحب؟ دیکھیے غصہ کرنے سے اگر فائدہ ہوتا ہے جب تو غصہ کر لیجیے جی، اور غصہ کرنے سے آپ کو اگر وہ بالکل آپ کے اپنی زندگی سے دور کر دیتے ہیں تو فائدہ کچھ نہیں ہو۔ بالکل۔ اور سوال بھی ہے مولانا صاحب، سید نذیر صاحب نے فرمایا کہ سورہ بقرہ اگر پڑھ نہ سکیں تو کیا اس آڈیو میں سن سکتے ہیں، اس کو کیسٹ وغیرہ میں لگا کر؟ دیکھیے پڑوسی آدمی ہمارے گھر میں آ کے نماز پڑھے تو فائدے سے تو خالی نہیں ہے، لیکن ہماری نماز کا بدل نہیں ہو سکتا وہ، تو وہ تو بے جان چیز وہ پڑھ رہی ہے، فائدے سے تو خالی نہیں، اللہ ہی کا کلام گونج رہا ہے گھر میں، فائدے سے خالی نہیں ہے، لیکن آپ پڑھیں گے تو بہت اچھا ہوگا۔ رہا یہ کہ تلفظ صحیح نہیں ہے، شین قاف درست نہیں ہے، تو جیسا بھی آپ پڑھ سکیں وہ بہتر ہے اس کے مقابلے میں، اور نہ ہونے سے وہ بھی ٹھیک ہے۔ سلمہ صاحبہ نے اپنے بیٹے کا سوال کیا ہے، کڈنی کا آپریشن کروایا تھا، تب سے وہ بیمار ہیں، پوری کیفیت آپ نے سنی ہے مولانا صاحب، بخار ابھی بھی آتا ہے انہیں، سردی لگتی ہے، کیا کیا جائے ان کے؟ دیکھیے وہ جو ہم کبھی کبھی صدقہ بتاتے ہیں 360 کا 5 مرتبہ میں، وہ صدقہ آپ کریں، اگر آپ کے ذہن میں ہوگا تو آپ یاد کر لیں گے اس کو، وہ 5 لفافے بنائیے 360 روپے کے، اور کسی بہت ضرورت مند کو تلاش کر کے اس کو دیجیے، جہاں آپ اتنا بڑا آپریشن کرا سکتے ہیں انشاءاللہ یہ کام بھی کر لیں گی، اور ہم بھی دعا ضرور کریں گے، لیکن ماں کی دعا بھی کسی ولی کی دعا سے کم نہیں ہوتی، اس لیے آپ بھی نماز حاجت پڑھ پڑھ کر رو رو کے اللہ سے دعا کیجیے۔ جی، صادقہ صاحبہ کا سوال ہے، گھر میں پریشانیاں بہت ہیں، خیر و برکت نہیں ہے۔ دیکھیے پریشانیوں کا ایک مناسب حل یہ بھی ہے کہ ہم ان سے پریشان ہونا چھوڑ دیں، اللہ کی مرضی ہے، اللہ کی مرضی اگر یہی ہے تو ہم اسے جھیلیں گے، جو تدبیر آپ اسے دور کرنے کی کر سکیں، نماز پڑھ سکیں، دعا کر سکیں، گڑ گڑا سکیں، صدقہ خیرات کر سکیں، وہ بھی کیجیے، اور پھر بھی چیزیں نہیں جا رہی ہیں تو پریشان نہ ہوں۔ بالکل۔ اب یہ بتائیے مولانا صاحب، یہ بنو بوا کون ہے؟ خواب میں یہ آتی ہے نظر؟ ان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ان کے لیے اپنے گھر میں پاک صاف حالت میں آپ کھانا بنائیے اور کچھ فقراء مساکین کو کھلائیے، اور یہ نیت کر لیجئے کہ اس کا ثواب ان کو پہنچ جائے انشاءاللہ تعالیٰ، پھر یا تو وہ نظر نہیں آئیں گی، اور نظر آئیں گی تو بہتر شکل میں آئیں گی۔ بالکل مولانا صاحب، اب چلتے چلتے ہم پھر اپنے موضوع سے متعلق بات کر لیتے ہیں۔ آج ہم نے بلکتا بچپن، اس پر آپ سے رہنمائی حاصل کی۔ ہم یہ دیکھتے ہیں مولانا صاحب کہ آج جو ہم بیج بوتے ہیں کل اس کی فصل ہم کاٹتے ہیں، آج بچوں کو ہم روتا سسکتا ہوا چھوڑ آتے ہیں، اور کل کو یہ بچے ہمیں بالکل تنہا، بے یار و مددگار چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ آج والدین کو اپنا کریئر مطلوب و مقصود تھا، کل بچوں کو اپنی زندگی، اپنی آسائشیں اور ایک اونچا اسٹیٹس مطلوب ہوتا ہے۔ تو جو کہتے ہیں کہ اس ہاتھ کر اور اس ہاتھ پا، تو واقعی یہ دنیا جو ہے یہاں ہر چیز عمل کا جو مقافات ہے وہ عمل بغافل مشو، بالکل۔ تو انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ وقت ہے گزر جائے گا، ابھی ہم بچوں کے لیے ہی تو کر رہے ہیں، لیکن بچے سب چیزیں سوچتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، اور ان کے ذہن پر یہ تمام باتیں، یہ تمام یادیں، یہ تمام نقوش اس طرح مرتب ہوتے ہیں، اس طرح ثبت ہوتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ نفسیاتی طور پر گرہیں پڑنے لگتی ہیں، گرہیں پڑنے لگتی ہیں، انتقام پنپنے لگتا ہے، اور وہ بڑھتے بڑھتے ایک منزل وہ آتی ہے کہ وہ ان کی فطرت اس کو معاف نہیں کرتی پھر۔ بالکل۔ تو وہ بدلہ کس طرح لیتے ہیں مولانا صاحب، یہ تو ہم کل ضرور جانیں گے، لیکن آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے اساتذہ جو ہیں والدین سے کہتے ہیں کہ آپ کے بچے کے اندر کوئی گتھی ہے جو الجھی ہوئی ہے، کچھ بول نہیں پاتا۔ بہت سارے بچے ہیں جو خاموش رہتے ہیں، اور خاموشی یہ جو ہے یہ اچھی چیز نہیں ہوتی، اچھی علامت نہیں ہے۔ وہ خاموش جو ہیں اس کا مطلب ہے کہ کوئی غم اندر لیے ہوئے ہیں، وہ کھل جائے تو بھبکا نکل جائے اور وہ حل بھی ہو جائے، لیکن وہ کھلتا نہیں، بھبکا نکلتا نہیں، اور وہ پھر ناسور بنتا چلا جاتا ہے۔ بالکل، بہت شکریہ مولانا صاحب تشریف آوری کے لیے اور تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے۔ تو ہم ایک پہیلی ہے جسے آدھا تو ہم نے آج سلجھایا ہے، اس آدھے راز پر کہ کیوں بچے ماں باپ کو اکیلا چھوڑ جاتے ہیں، تنہا چھوڑ جاتے ہیں، بے یار و مددگار چھوڑ جاتے ہیں۔ یقینی طور پر بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارے اس میں جو ہیں وہ پیچ ہیں، بہت ساری گتھیاں ہیں جنہیں کل انشاءاللہ ہم سلجھانے کی کوشش کریں گے کہ یہ مکافات عمل ماں باپ کس طرح سے اس دنیا میں ہی جو ہے وہ بچوں کے ہاتھوں حاصل کرتے ہیں۔ بڑھاپا کیوں سے سکتا ہے، کیوں تنہائی ڈستی ہے، کیوں در و دیوار کاٹتے ہیں، کیوں کان کسی فون یا کسی آواز کی آہٹ کی صدا پانے کے لیے بےتاب رہتے ہیں، کیوں نظریں کسی کو تلاش کرتی ہیں، کیوں اکیلا پن محسوس ہوتا ہے، بڑھاپا کیوں سے سکتا ہے، کل جانیں گے اسی پروگرام میں، آپ کے محبوب پروگرام راہ نجات میں۔ فی الحال آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں کیونکہ زی سلام پر بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے۔ زی سلام دیکھتے رہیں، ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔